السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سال میں کچھ مہینے ایسے آتے ہیں جس میں صحابہ کرام کے آپس کی مشاجرات، تنازعات، وہ بہت زیادہ ڈسکس ہوتی ہیں، اور اس میں کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگ وہ لائن کراس کر جاتے ہیں جو لائن ہمیں نہیں کراس کرنی چاہیے۔ دیکھو، تاریخ ایک الگ چیز ہے، ادب اور احترام ایک الگ چیز ہے، واقعات کو نقل کر دینا ایک الگ بات ہے، اور ان کی روشنی میں کسی پر سٹیٹمنٹ پاس کرنا ایک الگ بات ہے، کسی پر لان تان کرنا وہ الگ بات ہے، وہ تو بالکل خلاف ادب ہے۔ تو اہل سنت والجماعت کے نزدیک موقف یہی ہے کہ صحابہ کرام جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ ہیں، کمپینینز ہیں، جو تو مرتدین ہیں، ان کو تو ارتداد کی وجہ سے ان کے خلاف تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جہاد کیا، وہ تو مرتدین باہر ہو گئے، لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین وہ سارے کے سارے قابل عزت ہیں، بہت بلند مقام کے حامل لوگ ہیں۔ اہل سنت والجماعت کا جو اس میں موقف ہے وہ بڑا واضح ہے، چاہے آپ کسی مکتبہ فکر سے اہل سنت والجماعت کے تعلق رکھتے ہوں۔ امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ بھی اس ضمن میں جو فرماتے ہیں وہ فتاوی رضویہ میں موجود ہے، اور بڑے واضح طور پر موجود ہے، جلد نمبر 29 میں بھی، صفحہ نمبر 58 پر بھی، 61 پر بھی، بڑا واضح موقف ہے آپ کا۔ آپ فرماتے ہیں کہ بھئی دیکھو، اس پاک فرقہ اہل سنت و جماعت نے اپنا عقیدہ اور اتنا یقین کر لیا کہ سب صحابہ کرام کلہم صدوقن وعدولن، سارے عادل تھے اور سب صادق تھے، سب ثقہ تھے، ہم ان میں سے کسی کی نیت پر شک نہیں کرتے، انہوں نے جو عمل کیا ان کی نیتیں صاف تھیں، اجتہادی ان میں خطا ہوئی، ان کے جو مشاجرات ہیں، جو ان کے تنازعات ہیں، آپس میں اختلافات ہیں، ان کی تفاصیل تاریخ کی کتابوں میں موجود ہے، پر اس کے اوپر اپنا کوئی موقف بنا کر ڈٹ جانا یہ گمراہی میں انسان کو تو ڈال سکتی ہے۔ تو اہل اسلام سنت و اہل سنت والجماعت، یہ شاہراہ عقیدت پر چل کر منزل مقصود کو پہنچنے والے جو لوگ ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ اپنی زبانوں کو ان کو چاہیے کہ بند رکھیں۔ یہ میں آپ کو لب لباب بتا رہا ہوں ان تمام چیزوں کا جو انہوں نے بیان کی ہیں، یہ فتاوی رضویہ جلد 29 صفحہ 58 پر۔ تو مشاجرات صحابہ کرام، اس میں چاہے وہ جنگ جمل ہو یا جنگ صفین ہو، امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہمارا اہل سنت والجماعت کا موقف یہی ہے کہ ان تمام معاملات میں مولا علی کرم اللہ وجہ ہی حق پر ہیں، اور مختلف صحابہ اختلاف رائے کی وجہ سے جو اجتہادی معاملات ہوئے وہ اللہ اور ان کے درمیان ہیں، ہم اپنی زبانوں کو ان پر دراز نہیں کریں گے، اپنی زبان سے تان و تشنیع یہ بالکل اس کی اجازت نہیں ہے۔ ان کے اختلافات کو امام ابو حنیفہ ہوں کہ امام شافعی ہوں، ایسے بڑے بڑے محدث اپنے اپنے زمانے کے، بڑے ائمہ کرام، ائمہ فقہ، یہ بھی ان اختلافات کو ڈسکس کرنا اور ان کے اوپر اس قسم کی کوئی رائے قائم کرنا یا کوئی الفاظ، یہ بالکل جائز نہیں ہے۔ تو بہرحال فتاوی رضویہ میں پیج 58 61 جلد نمبر 29 اس میں اعلیٰ حضرت کی رائے بالکل واضح ہے، اور یہی موقف ہے اہل سنت والجماعت کا کہ صحابہ کرام کی باہمی مشاجرات جو ہوئی ہیں ان پر لب کشائی کرنا بالکل کوئی مناسب فعل نہیں ہے۔ تمام صحابہ کرام اسلام کے لیے مخلص اور حق گوئی و حق طلبی کے لیے کوشاں تھے، مشاجرات صحابہ میں بحث و تکرار سے گریز کرنا ضروری ہے،
کیونکہ اس کا نتیجہ سوائے خود کو ایک غلط راستے پہ گامزن کرنے کے اور کچھ نہیں ہے۔ خدا نہ خواستہ تمہاری زبان سے ان کے لیے کوئی ایسا لفظ نکل آئے، کوئی جملہ نکل آئے جو ان کی شایع نشان نہیں ہے، آخرت میں تمہاری پکڑ ہوگی۔ اپنی آخرت نہ تباہ کرو، نہ تباہ کرو اپنی آخرت، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کے بارے میں صاف فرمایا ہے، صحابہ کی عظمت کے بارے میں جو بیان کیا ہے اس کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ تو اہل علم فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام کے مابین جن ایام میں باہمی مشاجرات و محاربات، جو حربیں ہوئیں، جو جنگیں ہوئیں، وہ وقتی طور پر پیش آئے، وہ ابتلاء کا دور تھا، اسے دور فتن کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اس دور کے احکام پر امن کے دور کے دن سے مختلف ہیں۔ چنانچہ صحابہ کرام کی ایک جماعت تو ان مشاجرات کے مسائل میں دونوں فریقوں سے الگ رہی، جیسا ہم نے تاریخ میں پڑھا کہ تین جماعتیں تھیں صحابہ کی، ایک ایک طرف تھا، دوسرا دوسری طرف تھا، اور تیسرا دونوں سے الگ تھا، بالکل غیر جانبدار فریق کی حیثیت سے تھے وہ، کسی کی حمایت نہیں کی۔ چنانچہ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور آپ کا یہ قول الاصابہ میں نقل ہے، جلد نمبر صفحہ نمبر 501-502، جلد نمبر 2 کے تحت آپ فرماتے ہیں، صحابہ کرام کی ایک جماعت ایسی تھی جو جدال و قتال کے ان واقعات میں سے کسی ایک فریق کے ساتھ بھی شامل نہیں ہوئی اور وہ الگ رہی۔ ان حضرات کا موقف تھا کہ بعض نصوص میں وارد ہے کہ مسلمانوں کے درمیان فتنہ و قتال کے ایام میں علیحدگی اختیار کرنا بہتر ہے، اور اہل اسلام کے خلاف ہتھیار اٹھانے پر وعید آتی ہے، جو اس کے پیش نظر دیگر یہ چیز بھی ان کے سامنے تھی کہ اس فتنے کے مفاسد اس کے مصالح پر غالب آ جاتے ہیں اور ان کی اصلاح کی کوئی صورت سامنے نہیں آ رہی، اس وجہ سے انہوں نے ان تمام کاموں سے اپنے آپ کو دور رکھا۔ چنانچہ ابو مسعود کا موقف ابن حجر خود فرماتے ہیں، یعنی کہ کف عن القتال کے معاملے میں مسلمانوں کا مسلمانوں کے خلاف ہتھیار اٹھانے کے مسئلے میں وعید موجود ہے، جس کی وجہ سے وہ یہ خیال کرتے تھے، جو ابو موسیٰ اشعری کا خیال تھا، یعنی کہ وہ ان امور میں عملاً حصہ لینے کے حق میں نہیں تھے۔ اسی چیز کو شرح تحویہ میں با عبارت جو آئی ہے، یہ شرح تحویہ میں فی العقیدۃ السلفیہ کے تحت آتی ہے کہ اہل اسلام کے لیے، یعنی مقصد کیا ہے اس کا، کہ قتال سے کنارہ کش انہی مقاصد کے تحت وہ رہے۔ بہرحال مقصد یہ ہے کہ ایک جماعت صحابہ کرام کا مشاجرات سے اجتناب کرنا اور غیر جانبدار رہنا، یہ اہل اسلام کے لیے ایک عملی سبق اور خاموش نصیحت ہے کہ ان تنازعات میں حصہ نہ لیا جائے۔ اور یہاں جو چیزیں ہم اپنی بحثوں میں قائم کر دیتے ہیں، یہ وبال ہو سکتی ہے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو ایک موقف اس فریق کا جو ہے، اسی کو سامنے رکھ کے عام امت کے لیے یہی معاملہ ہے کہ صحابہ کرام کے آپس کے معاملات وہ صحابہ کے آپس کے معاملات ہیں، اور سلف الصالحین کی اس میں ہدایات موجود ہیں۔ مشاجرات بین الصحابہ کے مسئلے پر اکابر تابعین اور دیگر علماء امت کے لیے بے شمار فرمودات اور نصیحتیں کتابوں میں موجود ہیں، اگر کوئی پڑھنا چاہے، کوئی منصف مزاج دیندار آدمی، اس کے لیے یہ کافی ہے۔ جلیل القدر بزرگ حضرت عمر بن عبدالعزیز، جن کے دور کو عمر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کی یاد کہا جاتا ہے، ان کو عمر ثانی کہا جاتا ہے، اپنے عدل و انصاف میں مشہور ہیں۔ ان کی خدمت میں صحابہ کرام کے مناقشات اور اختلافات کا ذکر بعض افراد نے کیا، جیسا کہ لوگ اپنی مجلسوں میں گزشتہ واقعات کو تجزیے اور تبصرے کی خاطر دہرایا کرتے تھے، تو اس صورت کو دیکھ کر حضرت عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا، یعنی یہ وہ معاملات ہیں جن سے اللہ نے تمہارے ہاتھوں کو دور رکھا، تو پھر تم اپنی زبانوں کو اس میں کیوں ملوث کرتے ہو؟ کتنا خوبصورت بات جو ہے نا آپ نے ذکر کی۔ فقال امر اخرج اللہ ایدیکم منہ ما تعملون السنتکم فیہ۔ تو اب آپ کے اس قول کو طبقات ابن سعد میں، ابن سعد نے جلد 5 صفحہ 282 پہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے ضمن میں نقل کیا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ تمہاری جو زبانیں ہیں تم استعمال کرتے ہو اس معاملے میں، اس کے بجائے تم اپنی آخرت کی فکر کرو۔ وہ ان کا عمل تھا، وہ جواب دے ہیں، تم اپنی فکر کرو۔ اس نوعیت کی ایک اور دوسری روایت حضرت عمر بن عبدالعزیز سے
صاحب طبقات ابن سعد نے نقل کی ہے، اس میں مذکور ہے کہ سیدنا علی المرتضیٰ اور سیدنا عثمان غنی اور اہل جمل و صفین کے درمیان جو واقعات پیش آئے، ان کے متعلق عمر بن عبدالعزیز سے جب سوال کیا گیا تو اس خلیفہ عادل نے معقول انداز میں اس کا بہترین جو جواب دیا وہ طبقات ابن سعد میں جلد 5 صفحہ 291 پر موجود ہے. فرمایا کہ یہ خون ریزی ہے جس سے اللہ نے میرے ہاتھ کو دور رکھا، تو اب میں اپنی زبان کو اس میں ملوث کرنا پسند نہیں کرتا، یعنی استعمال نہیں کرنا چاہتا اور کسی طرف حصہ نہیں لینا چاہتا. ان مشاجرات کے حق میں خلیفہ منصف کی یہ ہدایات کافی ہونی چاہیے ہر اس شخص کے لیے جو اس میں کوئی اپنی رائے قائم کرنا چاہے. علامہ قرطبی نے اپنی تفسیر میں مشاجرات بین الصحابہ کے مسئلے کے متعلق اکابرین امت کی آراء اور ان کی ہدایات بہترین پیرائے میں درج کی. ایک بزرگ محاسبی رحمت اللہ علیہ نے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے یہ ارشادات نقل فرمائے. امام قرطبی لکھتے ہیں، اور یہ الجامع الاحکام القرآن القرطبی، اس کی جلد 16 پیج نمبر 322 پر آتا ہے. یعنی صحابہ کرام کے مشاجرات اور قتال کے حق میں جناب حسن بصری سے سوال کیا گیا کہ یہ کیسے پیش آئے تھے اور ان کا حکم کیا ہے اور ہمیں ان میں کیا راہ اختیار کرنی چاہیے. تو اس پر جناب حسن بصری نے ارشاد فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کے معاملات جو ہیں، ان معاملات میں موجود اور حاضر تھے، ہم لوگ ان میں موجود اور حاضر نہیں تھے بلکہ غائب تھے. شرکائے واقعہ صحابہ کرام ان امور کو ہم سے بہتر جانتے تھے، ہم نہیں جانتے کہ یہ واقعات کیسے اور کس طرح پیش آئے. صحابہ کرام جن امور پر مجتمع اور متفق ہوئے ان میں ہم ان کی اتباع کرتے ہیں، اور جن چیزوں میں ان کا اختلاف اور تنازع واقع ہوا ہم ان چیزوں پہ توقف اختیار کرتے ہیں، ہم اتباع بھی نہیں کرتے اور کلام بھی نہیں کرتے. حضرت حسن بصری کے اس فرمودات کے بعد جناب محاسبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم بھی حضرت شیخ حسن بصری کے فرمان کے موافق قول کرتے ہیں کہ جس طرح انہوں نے ہدایت فرمائی، اور ہمارا یقین ہے کہ صحابہ کرام ہم سے زیادہ عالم تھے، جن امور میں وہ داخل ہوئے، پھر جن چیزوں پر ان کا اجتماع ہوا اور ان میں ہم ان کے پیروکار ہیں، اور جن امور میں ان کا اختلاف ہو گیا ہم اس میں مداخلت نہیں کرتے بلکہ توقف اور اجتناب کرتے ہیں، اور ہم اپنی طرف سے کوئی جدا گانا رائے قائم نہیں کرتے، اور ہمیں یقین ہے کہ انہوں نے اخلاص کی بنا پر مجتہدانہ رائے قائم کی. یہ لوگ دین کے معاملے میں ہم سے بہت زیادہ قریب تھے. اللہ تعالیٰ سے ہم خیر کی توفیق طلب کرتے ہیں اور ان کے بارے میں حسن ظن اور نیک گمان رکھتے ہیں. اسی طرح ان ہدایات کی طرح امام محمد بن ادریس شافعی رحمت اللہ علیہ کی طرف سے اس مسئلے میں یہ نصیحت موجود ہے، یعنی امام شافعی اور دیگر سلف الصالحین کا فرمان ہے کہ یہ وہ خونریزیاں ہیں جن سے ہمارے ہاتھوں کو اللہ نے پاک رکھا، پس ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زبانوں کو ان سے پاک رکھیں اور بچیں. آپ کا یہ قول شرح موافق میں موجود ہے، جلد 8 صفحہ 374. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ، حضرت طلحہ، حضرت زبیر، بی بی عائشہ صدیقہ اور حضرت معاویہ کے درمیان جو اختلافات ہوئے، ان تمام چیزوں کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے، اور ہر فضیلت والے کو اس کے موافق فضیلت دینا درکار ہے. علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ نے صحابہ کرام کے اس قتال کے متعلق نصیحت کی ہے اور ساتھ ہی دلائل بھی ذکر کیے ہیں. فرماتے ہیں کہ ان حضرات میں سے کسی ایک صحابی کے حق میں خطا کو متعین طور پر نسبت کرنا جائز نہیں، کیونکہ یہ لوگ اپنے ان افعال میں مجتہد کی حیثیت میں تھے اور اخلاص کی بنا پر ان سے یہ افعال صادر ہوئے. یہ تمام حضرات ہمارے لیے پیشرو اور مقتدر امام ہیں، ہمیں ان کے باہمی مناقشات کے متعلق رکنے کے لیے حکم ہے، اور ہم پر لازم ہے کہ ہم ان کا ذکر خیر کے ساتھ کریں، برائی کے ساتھ نہ کریں. تو یہ علامہ قرطبی کی اس کے اوپر رائے موجود ہے، اور صرف علامہ قرطبی نہیں اور بہت سارے علماء کی بھی یہی رائے ہے جیسا کہ میں نے آپ سے ذکر کیا. وہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ ایک وجہ تو یہ ہے کہ انہیں صحبت نبوی کا شرف حاصل ہوا اور اس کا بہت بڑا احترام ہے، دوسرا یہ کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے متعلق سب و شتم اور تان کرنے سے ہمیں منع فرمایا ہے،
تیسری بات یہ کہ اللہ نے ان کی یہ خطائیں معاف فرما دی ہیں اور اس نے ہمیں ان کے حق میں رضا مندی کی خبر بھی دے رکھی ہے۔ امام قرطبی ذکر کرتے ہیں، اس کے لیے آپ الجامع الاحکام القرآن میں امام قرطبی جلد نمبر 16 پیج 321 پر بڑی تفصیل سے بیان کرتے ہیں کہ یہ جائز نہیں کہ صحابہ میں سے کسی کو یقینی طور پر خطا پر کہا جائے، لا يجوز ان ينسب الى احد من الصحابه خطا، کیونکہ وہ سب کے سب ان کاموں میں جو انہوں نے کیے مجتہد کے درجے میں تھے اور ان سب کے پیش نظر اللہ کی رضا تھی۔ صحابہ سب ہمارے لیے امام ہیں اور جو کچھ ان میں اختلافات ہوئے ان سے زبان کو روکے رکھنا ایک عبادت ہے اور ہم انہیں اچھے ذکر کے سوا اور کسی سے یاد نہیں کرتے۔ یہ ان کی صحابیت کا احترام ہے اور اس لیے بھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں برا کہنے سے منع فرمایا ہے اور اللہ نے بے شک انہیں بخش دیا ہے اور اس نے اپنے ان سے راضی ہونے کی خبر بھی ہمیں دی ہے۔ تو یہ تمام چیزوں کو، اور یہ میری اپنی پرسنل رائے میں آپ کے سامنے نہیں رکھ رہا ہوں، میں تو بڑے بڑے نام ہیں جو آپ کے سامنے رکھے ہیں میں نے، اور یہ وقت کے بڑے بڑے آئمہ ہیں، مجتہدین ہیں، خود ایک نام ہے امام قرطبی، امام ابو حنیفہ، امام الشافعی۔ تو میں اسی لیے آپ کو ان لوگوں کے پوائنٹ آف ویو دے رہا ہوں کہ کوئی یہ نہ کہے کہ بھائی آپ یہ پیش کر رہے ہیں، کیونکہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں جب اس طرح کی ہم بات کرتے ہیں جو اس سے موافقت نہیں رکھتے، اس رائے سے جو میں پیش کر رہا ہوں، جو میری اپنی پرسنل رائے نہیں ہے، اہل سنت والجماعت کی رائے ہے اور سلسلہ علماء جو شروع سے چلا رہا ہے ان کی رائے ہے، وہ کہتے ہیں کہ آپ اس کو پوری بات بیان نہیں کر رہے۔ بھائی یہی پوری بات ہے، یہی پوری بات ہے، اس کے علاوہ جو بات ہے وہ بات بات نہیں ہے، اس کو بیان کرنا اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈالنا ہے، اور اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈالنے سے ہر انسان بچاتا ہے، آخرت میں ہم نے اپنے اعمال کا جواب دینا ہے۔ اور دوسری بات میں ساتھ یہ بھی آپ کے سامنے رکھ دوں کہ مزید برآں اس زمن میں آتا ہے کہ مشاجرات بین الصحابہ، صحابہ کے درمیان جو اختلافات ہے، جو مشاجرات ہے، ان کے متعلق جس طرح ہم نے سابقہ اکابرین امت کے اقوال آپ کو میں نے دیے ہیں، اسی طرح اب اس بحث کے اختتام پر حافظ ابن حجر عسقلانی کا ایک قول ذکر کرتا ہوں جو انہوں نے فتح الباری میں تحریر کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام میں جو تنازعات پیش آئے، ان کی وجہ سے کسی ایک پر بھی طعن کرنے اور عیب لگانے سے اہل سنت والجماعت نے منع کیا، اور اس منع پر اہل سنت کا اتفاق ہے، اگرچہ یہ جانا جائے کہ کون حق پر ہے، وجہ یہ ہے کہ باہمی حروب و اجتہاد کی بنا پر تھی، عناد اور نسل عصبیت کسی بنا پر نہ تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اجتہاد میں خطا کرنے والے کو معاف فرما دیا ہے، بلکہ یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ مجتہد مصیب جو ٹھیک ہو اس کو دو اجر دیے جاتے ہیں، اور مجتہد مخطی جو غلط اجتہاد کرتا ہے لیکن نیت ٹھیک ہوتی ہے اس کو ایک اجر ملتا ہے۔ اس کو، ان تمام فرمودات کو اپنے اپنے مفہوم میں، یہ بڑے واضح ہیں، اور ان فرمانوں کی مزید جو ہے تشریح اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اور حافظ ابن حجر فتح الباری میں، شرح بخاری میں، جلد 13 صفحہ نمبر 28 پر کتاب الفتن میں اس کو روایت کرتے ہیں، جو ابھی ان کا قول میں نے آپ کے سامنے، ان کا یہ قول جو پیش کیا ہے، یہ وہاں سے ہم نے اخذ کیا ہے۔ بہرحال باتیں بڑی واضح ہیں، مزید تشریحات کی ضرورت نہیں ہے، اور پھر اس میں سلف الصالحین کی بہت ساری روایات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد بھی موجود ہے، جسے امام قرطبی نے اپنی تفسیر میں بھی ذکر کیا ہے، پھر مجمع الزوائد میں امام حیثمی بھی اس کو لے کر آتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ میں فتنہ ہوگا۔ یہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، تو حضور نے فرمایا کہ یکون بین الناس من اصحابی فتنہ، میرے صحابہ میں فتنہ ہوگا، میری صحبت کی وجہ سے ان کی مغفرت ہو جائے گی۔ شاید یہ روایت آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے نہیں سنی ہو، اسی لیے میں آپ کے سامنے یہ روایت پیش کر رہا ہوں کہ حضور نے فرمایا میری صحبت کی وجہ سے ان کی مغفرت ہو جائے گی، ان کے طریقے پر ان کے بعد بعض لوگ فتنے میں داخل ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کو دوزخ میں داخل کرے گا۔ جو اس چیز کو، جو صحابہ کے درمیان ہوئی ہے، اس کو جو فتنہ بنائے گا اور اس کو ہوا دے گا اور اس پر اپنی پنچایت قائم کرے گا، دنیا کمائے گا اور اس کو ہوا دے کر مسلمانوں میں تفرقہ ڈالے گا، وہ اپنی آخرت خراب کرے گا۔ اس لیے بڑی واضح ہے یہ بات
یہ مجمع الزوائد میں امام حیثمی اس کو روایت کرتے ہیں، پیج 333-334، جلد نمبر 7، اور باب قائم کیے فی ما کان فی الجمل والصفین وغیرہما. تو حاصل یہ ہے کہ جمل اور صفین جیسے فتنوں میں جو صحابہ کرام مبتلا ہوئے، احادیث کی روشنی میں ان کی مغفرت اور بخشش ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی، لیکن بعد میں آنے والے لوگ جو اس طرح کی جنگیں کھڑی کریں گے وہ دوزخ میں جائیں گے. ان ارشادات نبوی کے پیش نظر اکابرین امت نے اہل اسلام کو یہ ہدایات و نصائح فرمائے ہیں کہ ان صحابہ کرام پر اعتراض کرنے اور نقد و جرح کرنے سے ہر طرح کا اجتناب کیا جائے، کیونکہ ان کی مغفرت تو فرما دی گئی ہے. حاصل یہ ہے کہ تنازعات صحابہ میں بطور نقد و تنقید حصہ لینے سے اکابرین امت نے منع فرمایا ہے، اور کفر لسان کرنے کی ہدایات کی ہیں، اور ان کا معاملہ اللہ کے سپرد کرنے کی نصیحت فرمائی ہے. اپنی زبانوں کو ان کے معاملے میں بند رکھو، ان کے معاملات میں حسن ظن رکھو، اسی چیز میں دنیا اور عقبہ کی سلامتی چھپی ہوئی ہے، اور حفاظت دین و اسلام جو ایمان جو ہے اس کے سالم رہنے کے لیے پھر محتاط طریقہ پھر یہی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.